तहरीक अदम एतमाद में शिकस्त के बाद इमरान खान पर तोशा खान केस को लेकर दबाव बढ़ रहा है। वजीर आजम शहबाज शरीफ ने कल सहाफियों से गुफ्तगू में ये इंकशाफ किया कि वो ये बात कंफर्म कर सकते हैं कि इमरान खान ने पहले तोशा खाना का कानून तब्दील किया, जिसके बाद तोशा खाना से एक हार, एक अंगूठी और एक घड़ी निहायती कम कीमत पर खरीदी और बाद में उन्हें दुबई में फरोख्त कर दिया गया। वजीर आजम शहबाज शरीफ का ये इल्जाम इसलिए भी अहम है क्योंकि अब तक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ तोशा खाना से हासिल तहाइफ की तफसीलात बताने से मुसलसल कतराती रही है, जबकि आज साबिक वफाकी वजीर फवाद चौधरी ने शहबाज शरीफ के इल्जाम पर जो वजाहती बयान दिया है उसमें उन इल्जामात को मुस्तरद नहीं किया। अभी तक तो मुझे पता नहीं है कि वो रेफर क्या कर रहे हैं। मतलब वो रेफर कर रहे हैं कि घड़ी जो किसी ने बाहर के मुल्क में तोहफे में दी वो प्राइम मिनिस्टर ने खरीद ली गवर्नमेंट से और बाहर जाके बेच दी, तो मतलब इसमें क्या, तो फिर क्या जुर्म हुआ, या मतलब इसमें क्या इरेगुलरिटी है, या वो मतलब अभी मुझे समझ नहीं आई कि उनका इल्जाम है क्या, मतलब किस बात के ऊपर है, उनको एतराज क्या है। 8-9 करोड़ रुपए की घड़ी हो या 10 की हो या 5 की हो या 2 की है, अगर मेरी घड़ी और मैंने बेच दी है तो उस पर तो कोई एतराज बनता नहीं है। दूसरी बात यह है कि इनकी नोयत क्या, वो कहना क्या चाहते हैं। उन्हें किसी ने, इमरान खान को किसने घड़ी दी या क्या हुआ। फवाद चौधरी ये कह रहे हैं कि अगर इमरान खान ने बैरून मुल्क से तोहफे में मिली घड़ी खरीदी और बाहर बेच दी तो इसमें जुर्म क्या है, तो इस पर एतराज किया। फवाद चौधरी के इस बयान के जवाब में नून लीग की तर्जुमान मरियम औरंगजेब ने कहा है कि फवाद चौधरी साहब, बात इतनी सादा नहीं है। इमरान खान ने घड़ी, अंगूठी और कफलिंग्स 18 करोड़ में बेचे, मगर कौमी खजाने में सिर्फ 2 करोड़ रुपए अदा किए गए। तोशा खाना केस, अच्छा कहते हैं क्या हुआ अगर घड़ी मिली तोहफे में और हमने बेच दी। यह है असल हकीकत इन लुटेरों की। कफलिंग्स, घड़ी, अंगूठी जो मिली वो इन्होंने 14 करोड़ की मालियत की चीजें 2 करोड़ जमा करा के ली और 18 करोड़ में फरोख्त की। जो मैंने जितने आपको फिगर्स बताए हैं, इन तमाम चीजों के रिकॉर्ड निकाल लिए गए हैं और इन तमाम रिकॉर्ड के अंदर चीजें मिसिंग हैं, जैसे गोल्ड प्लेटेड क्लाशनकोफ मिसिंग है जो इंशाल्लाह बनी गाला से बरामद की जाएगी। अगर मरियम औरंगजेब का ये दावा दुरुस्त है तो इसका मतलब ये है कि इमरान खान ने तहाइफ खरीदने के लिए सिर्फ 10% अदायगी की है, जबकि हमने जब अपने प्रोग्राम में साबिक मामले खसूसी शहबाज गिल से बार बार ये सवाल किया था कि हुकूमत तहाइफ की तफसीलात क्यों नहीं बता रही, तो शहबाज गिल ने कानून में तरमीम का एतराफ करते हुए कहा था कि तफसीलात बताने से दोस्त ममालिक नाराज होंगे। साबिक हुकूमतें 5% अदायगी करके तोहफे खरीदते थे, मगर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने कम से कम 50 अदायगी का कानून बनाया। तोशा खाने में पहले पाकिस्तान में क्या होता हुआ कि जो तोहफे मिलते थे उनको तोशा खाना भेजा ही नहीं जाता था, और अगर जाता था तो कोई 5% पैसे दे के ले जाता था। तो हमारी हुकूमत आई तो हमने सिस्टम को सीधा किया, ये मेक श्योर किया कि हर तोहफा इंदराज होगा और उसके बाद 5%, 10%, 15%, 20% नहीं, 50% उसकी कीमत देनी पड़ेगी मिनिमम, और फिर वो लेके जाना पड़ेगा। आप ना बताएं कि किस मुल्क ने आपको क्या दिया है, आप ये बता दें कि टोटल तोहफे कितने मिले आपको। डिस्कशन हुई थी हमारी इसके ऊपर, बिल्कुल ये बात हुई थी कि इसको पब्लिक, एक ओपिनियन था कि इस वाली चीज को पब्लिक करना चाहिए। उसके पीछे काउंटर ओपिनियन ये था कि अगर आप ये पब्लिक करते हैं कि टोटल कितने तोहफे आए, किसने दिए, इसको छोड़ दें, तो फिर अगला सवाल होगा ये वाला तोहफा किसने दिया है। नहीं, ये जो तोहफा वज़ीर आज़म इमरान खान ने कितने तोहफे लिए, कितने पैसे दिए, ये तो बता सकते हैं ना आप। ये ना बताइए कि वो तोहफा किस मुल्क से मिला। मैंने बात बिल्कुल क्लियर रखी है कि एक सुई भी जो तोशा खाने में आएगी उसके पैसे दिए बगैर वो नहीं दी जा सकती, नंबर 1। नंबर 2, जितने भी लोगों ने कोई तोहफा लिया है उसका बाकायदा रिकॉर्ड जो है मेंटेन्ड है, रिकॉर्ड दिखाएंगे तो पता चलेगा। अब सवाल ये पैदा होता है कि अगर मरियम औरंगजेब का इल्जाम दुरुस्त है कि इमरान खान ने 18 करोड़ की घड़ी और अंगूठी सिर्फ 2 करोड़ में खरीदी, तो ये इमरान खान के लिए एक स्कैंडल बन सकता है। और अगर शहबाज गिल का ये दावा दुरुस्त है कि तहाइफ के खरीदारी के लिए 50% अदायगी के कानून पर अमल किया गया है, और अगर इमरान खान के खरीदे गए तहाइफ की मालियत वाकई 18 करोड़ है, तो क्या उन्होंने 9 करोड़ रुपए की अदायगी की है। आज मरियम नवाज ने अपने ट्वीट में यही कहा है कि असल सवाल यह है कि कितने में तोहफे खरीदे गए और कितने में बेचे गए, और इमरान खान ने उसकी अदायगी कैसे की, क्योंकि उनकी जो ज़राए आमदनी है वो सिर्फ वजीर आजम की तनख्वाह थी। सवाल ये भी है
کہ کیا خالی میڈیا حضرات کے سامنے اور پبلکلی اس اسکینڈل کو سامنے لائی ہے نون لیگ کی حکومت، یا اس پہ انکوائری بھی کروائے گی؟ احسن اقبال صاحب سے ہی مزید اس پر بات کریں گے۔ احسن اقبال صاحب، دو چیزیں سامنے ہیں، ایک تو شہباز گل صاحب نے ہمارے پروگرام میں کہا تھا کہ ہم نے تو یہ قانون بنایا ہے کہ 5-10% میں نہیں ہوگا معاملہ سیٹل، 50% ادائیگی کرنی پڑے گی، اور آج فواد چودھری صاحب نے یہ اشارہ دیا ہے کہ اگر انہوں نے 50% ادائیگی کر کے کوئی تحفہ خریدا ہے اور اس کو بعد میں بیچ دیا جب وہ ان کی ملکیت ہو گیا، تو اس میں کرپشن کہاں سے سامنے آ گئی؟ اس میں اسکینڈل کیا ہے؟ دیکھیے شہزاد، اس میں ڈبل اسکینڈل ہے۔ ایک طرف تو جہاں انہوں نے مارکیٹ میں وہ تحفے بیچے کہ جو پاکستان کے وزیر اعظم کو دو طرفہ تعلقات کی بنیاد کے اوپر ان کے منصب کی حیثیت میں دیے گئے تھے، آج تک پاکستان کی 75 سالہ تاریخ میں کسی سربراہ مملکت نے وہ تحفہ جو اس نے توشہ خانہ سے حاصل کیا تھا مارکیٹ میں نہیں بیچا۔ دوسرا اسکینڈل یہ ہے کہ جو تحفوں کی مالیت ہے، اگرچہ ان کے بقول انہوں نے 50% بڑھا دی تھی اس کو نکلوانے کی رقم، انہوں نے جو تحفوں کی ایویلیویشن کی ہے وہ بہت ہی ڈسپیوٹیڈ ہے اور ان کی مالیت بہت کم۔ مثال کے طور پہ اگر کوئی چیز 1000 روپے کی ہے تو اس کی مالیت 200 روپے لکھ کے 100 روپے میں وہ چیز نکلوا لی ہے، اور ابھی آپ انتظار کیجئے، آپ کو پتا چلے گا کہ ایک ہمارے نہایت ہی قریبی ملک نے ایک جیپ بھی دی تھی خان صاحب کو، وہ بھی غائب ہے اور وہ بھی بیچ دی گئی ہے۔ جیپ؟ احسن صاحب آپ کہہ رہے ہیں جیپ دی تھی؟ جی، جیپ بھی ایک مسنگ ہے، اور اسی طرح بہت سارے تحفے مسنگ ہیں۔ یہ پاکستان کی تاریخ میں پہلی دفعہ ہوا ہے کہ کسی سربراہ مملکت نے اس طرح تحفوں کو انڈر ویلیو کر کے نکلوایا ہو اور مارکیٹ میں بیچا ہو۔ اور جو خان صاحب نے اس سے پہلے جو ان کی انکم ٹیکس تھی اس میں بھی 3 سال پہلے 1.25 لاکھ روپے کی ریٹرن تھی جو اب تقریباً 1 کروڑ روپے کی ہو گئی تھی، اور ہم نے بار بار پوچھا کہ خان صاحب بتائیں کہ یہ 1 کروڑ روپے کا جو انکم ٹیکس دیا ہے کس آمدنی کے اوپر دیا ہے، لیکن کوئی حکومت کا وزیر اس کا جواب نہیں دے سکا تھا۔ تو خان صاحب جو صادق اور امین بنتے ہیں، ان کے اپنے معاملات ایسا صاحب ابھی آپ جو بات کر رہے ہیں کیا یہ ریکارڈ سے دیکھ کر بات کریں؟ کیونکہ آپ کو آئے ہوئے 2-3 دن ہو گئے اور آپ لوگ یہ کہہ رہے ہیں کہ جو اثاثے تھے ان کو انڈر ویلیو، پہلے اس کی مالیت انڈر ویلیو ہے اور پھر اس کے حساب سے پیمنٹ کی گئی ہے، تو یہ آپ نے ریکارڈ دیکھ کے ساری بات کی ہے؟ جی، یہ اس کا سارا جو ریکارڈ دیکھا جا رہا ہے اس سے یہ تفصیلات آ رہی ہیں کہ انہوں نے ان کی ویلیویشن بھی کم کی ہے اور اس کے بعد ان تحفوں کو نکلوا کر مارکیٹ میں بیچا ہے۔ اسی لیے 2 سال سے اسلام آباد ہائی کورٹ میں ایک صحافی نے کیس کر رکھا تھا جس میں جو سوال آپ نے پوچھا تھا کہ صرف یہ بتائیں کہ کون کون سے تحفے ملے ہیں، بیشک یہ نہ بتائیں کس نے دیے ہیں، لیکن حکومت نے آفیشیل سیکرٹ ایکٹ کا سہارا لے کر کہا نہیں بتا سکتے، جبکہ وزیر خارجہ اپنے تمام تحفوں کا اعلان کر چکے ہیں۔ تو اگر وزیر خارجہ اپنے تحفوں کا اعلان کر سکتے ہیں تو وزیر اعظم کے اعلان جی، یہ کیس اسلام آباد ہائی کورٹ میں 7 ماہ سے ہے اور اگلے ہفتے پھر اس کی سماعت ہوگی۔ ہم نے بھی یہ سوال اٹھائے تھے حکومت کے سامنے، لیکن ایس صاحب یہ بتائیے گا کہ چلیں یہ تو آپ کے ریکارڈ میں ہے کہ اس کی ویلیویشن ٹھیک نہیں کی، اس کو انڈر ویلیو کیا گیا اور پھر اس کی ادائیگی کی گئی، لیکن یہ آپ کو کیسے پتہ چلا ہے کہ 18 کروڑ میں وہ بیرون ملک بیچے گئے؟ یہ ریکارڈ کیسے حاصل کر لیا حکومت نے؟ دیکھیے، یہ ساری جو معلومات ہیں اب یہ مختلف ذرائع سے اکٹھی ہو رہی ہیں اور حکومت ان کی نہایت ہی شفاف انکوائری کرے گی اور قوم کے سامنے پیش کرے گی تاکہ قوم کو پتہ چلے کہ جس شخص نے مسٹر کلین کا ماسک چہرے پہ سجایا ہوا تھا اصل میں ان کی حقیقت کیا ہے۔ تو احسن صاحب آپ لوگوں نے بھی وہی کیا جو حکومت آپ کے ساتھ کرتی تھی کہ پہلے الزام لگا دیا، اب انکوائری کریں گے، 18 کروڑ کہاں سے پتہ چلا کہ کہاں بیچے؟ یہ تو پھر وہی کام ہو گیا جس پہ آپ پی ٹی آئی کو تنقید کا نشانہ بناتے ہیں۔ یہ باتیں تو ریکارڈ پہ ہیں، یہ معلومات آ چکی ہیں۔ یہ معلومات کہاں؟ میں وہی پوچھو سورس کیا ہے کہ 18 کروڑ کی دبئی میں بیچ دی، یہ کہاں سے پتہ چلا؟ یہ مختلف جو ذرائع ہیں ان سے اکٹھی ہو چکی ہیں معلومات، اور اس کے حوالے سے قوم کو ہم تمام حقائق سے آگاہ کریں گے۔ اور آپ دیکھیے اب تو جو ان کے مختلف ذرائع ہیں وہ حکومتی انویسٹیگیٹو ذرائع تو نہیں ہے نا؟ ایک منٹ دیکھیے، ان کے جو سابق وزیر اطلاعات ہیں وہ آج خود اعتراف کر چکے ہیں کہ میری گھڑی میری مرضی میں نے بیچی۔ بھئی یہ ایسے نہیں ہو سکتا، وہ گھڑی آپ کو کسی عمران نیازی صاحب کے حیثیت میں نہیں ملی،
وہ وزیر اعظم پاکستان کی حیثیت میں ملی ہے، تو آپ کی مرضی نہیں ہے، آپ اسے بیچ نہیں سکتے۔ میں صرف یہ جاننا چاہ رہا ہوں، جب آپ کہتے ہیں مختلف ذرائع سے یہ بات سامنے آئی ہے، یہ تحقیقاتی ذرائع تو نہیں ہے نا، پاکستان کے ریاستی تحقیقاتی ذرائع تو نہیں ہے نا؟ وہ بھی ہیں، اور خود حکومت کے اپنے ذرائع فواد چودھری صاحب تو آج اعتراف جرم کر چکے ہیں کہ عمران خان صاحب نے واقعی گھڑی بیچی ہے۔